کیا دل میں یہ خیال آیا کیا نعت سن لی اب کیا ہوگا, اللہ کا کیا جواب ہوگا, حضور کو کیا منہ دکھاؤں گا؟ دل میں نہیں آیا. کیوں؟ گناہ تھوڑی بڑی نعتیں سن لیے تو گناہ تو نہیں کیا, یہ خیال کیسے آ سکتا ہے کہ اللہ کو کیا منہ دکھائیں گے؟ کبھی گانا سنتے ہو یا دیکھ دیکھ سوچا سوچا اس کو آتا ہے اللہ کرے آتا ہو آپ کے بھی دل میں آتا ہو میرے دل میں بھی ایسا آتا ہو. سوچو سوچو نعت خوانی سنو گے حضور کا ذکر سنو گے برکتیں ملیں گی, روحانیت بڑھے گی, حضور کا عشق بڑھے گا, اللہ کی رحمتیں ملیں گی. اور اگر گانے سنتے رہے اللہ ہماری بے حیائی کی حد تو دیکھو کیا ہوا, کہ ہم مسلمان ہیں, ہمارے گھر میں قرآن ہے, اللہ پر ایمان ہے, سرکار پر جان قربان ہے, یہی نعرے ہیں, یہی ہے نعرے ہمارے. اور ہمارے گھروں کے اندر طوائف آ گئی, کپڑے اتار کر بالکل نیم اوریاں اوریاں ہی ہیں سارا, اور ہمارے گھروں کے اندر طوائف آئے ٹی وی چل چل چل, اور ہم بڑے بڑے شوق سے دیکھ رہے ہیں, سامنے گنبد مدینہ کی تصویر لگی ہوئی ہے, آیت کرسی لگی ہوئی ہے, ادھر ٹی وی لگا ہوا ہے, اور گانے بج رہے ہیں, ناچ ہو رہا ہے, ہماری بے حیائی کی حد دیکھو کہ ہم لوگ بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں. بلکہ اس سے بڑی بے حیائی اور ہے کہ ہم مسلمانوں کے گھروں کے اندر مندر آ جاتے ہیں, ہم مسلمانوں کے گھروں کے اندر ہندوؤں کی مورتیاں آ گئی, ہندوؤں کے مندر کی گھنٹیاں آ گئی. اے مسلمان تجھے کیا ہوا, تو کیوں نہیں سوچتا کیا اللہ راضی ہے, کیا اللہ کے محبوب راضی ہے؟ اپنی دوسری نعت کے اندر میں نے ایک شعر پڑھا تھا, وہ شعر میں توجہ دیا کہ دن لہر میں کونا تجھے, شب صبح تک سونا تجھے, شرم نبی خوف خدا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. کیا تھا نا, خوف جو ہوتا ہے نا, خوف مالک سے ہوتا ہے اور شرم محبوب سے ہوتی ہے. ہمیں اللہ کا خوف نہیں, ہمیں حضور کی شرم نہیں. پھر ہم شکایت کرتے ہیں ہمارے ملک کی حالت بہت خراب ہو گئے, ڈکیتیاں ہو گئی, رہزانیاں بڑھ گئیں, دہشت گردیاں بڑھ گئیں, تو کیا ہوگا؟ کبھی خود کو دیکھا, کبھی اپنے غریبان کو جھانک کر دیکھا کہ ہمارے اعمال کیسے ہیں؟ کیا یہ ہماری شامت اعمال نہیں ہے جو کچھ ہو رہا ہے؟ جو کچھ نظر آ رہا ہے یہ کیا ہماری شامت اعمال نہیں؟ کیا ہم نے اللہ کو راضی کیا, کیا اس کے رسول کو راضی کیا, اللہ رسول کو ناراض کر دیا, اب یہی ہوگا؟ پھر کہتے ہیں حالات ایسے ہو گئے مسلمانوں کے ساتھ یہ ہو گیا, مسلمانوں کے ساتھ یہ ہو گیا, مسلمان کو کیا ہوگا؟ ذرا سوچو, غور کرو اور قدم بڑھاؤ, قدم اٹھاؤ, اپنے گھروں سے ان تباہی کو نکالو, ان چینلز کو نکالو, اچھے چینلز دیکھو, اسلامی چینلز دیکھو, اچھی چاہاری سنو, دیکھو, اپنے بچوں کو سکھاؤ, خدا کے واسطے اپنے گھروں سے یہ بےہودگی کو دور کرو. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق عطا فرمائے کہ ہم اس پر قدم بڑھائیں, اپنے گھروں کو کم از کم اپنے گھروں کو تو پاک کریں. تھوڑی لڑائی ہوگی, تھوڑا جھگڑا ہوگا, کر کے دو کا دو چار دن ہوگا نا, بس قدم بات کچھ بھی نہیں ہوگی, ہمت کر کر اور اپنے گھروں سے اس قسم کے چیلنج کو نکال کر, اور اپنے گھروں میں اللہ کی رحمت کو دعوت دو, اللہ کے محبوب کی رحمت کو دعوت دو. یاد رکھنا کہ رحمتیں وہیں آتی ہیں جہاں پاک چیزیں ہوتی ہیں, ناپاک جگہوں پر رحمت نہیں آتی. تو کوشش کریں اپنے آپ کو بھی بچائیں, اپنے آپ آپ کو بھی بچائیں, یا اللہ کا کرم کر ہمارے حال میں کرم کر, اپنے اپنے محبوب کا سب کا کرم کر, اور تجھے تیرے محبوب کے لاڈلے بیٹے ہو سے ساتھ کا سب کا کرم کر.